سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ وہ بزرگ تھے کہ پاکستان اور ہندوستان میں اسلام کا جو بیج خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ اور ان کے پیشروؤں نے بویا تھا وہ خواجہ نظام الدین اولیاء اور ان کے سلسلے کے ہاتھوں سب سے زیادہ پھول اور پھل لایا۔ خیر آج میں خواجہ نظام الدین اولیاء کی زندگی کے ایک دو واقعے بیان کرتا ہوں۔ خواجہ نظام الدین اولیاء بدایوں میں پیدا ہوئے تھے، پوری طرح ہوش نہیں سنبھالا تھا کہ والد کا سایہ اثر سے اٹھ گیا۔ والدہ اور بہن اور ایک خادمہ مل کر سوت کاتی تھیں اور اس سے گھر کا خرچ چلاتی تھیں۔ ایک صبح خواجہ نظام الدین مکتب جانے لگے تو والدہ ماجدہ نے کہا، محمد آج ہم اللہ کے مہمان ہیں۔ محمد خواجہ نظام الدین کا اصلی نام تھا۔ خواجہ نظام الدین چونک کر بولے کہ آج ہم اللہ کھانا بھیجے گا؟ والدہ ماجدہ نے فرمایا، کھانا تو روز ہی اللہ بھیجتا ہے، لیکن آج پیٹ کی غذا نہیں ملے گی، روح کی غذا ملے گی۔ ہم آج کھانا تمہارے ساتھ نہیں کر سکتے، کھانے کا وقت آئے تو بچوں سے الگ کہیں ایسے کونے میں جا بیٹھنا کہ کوئی تمہیں دیکھے نہیں۔ خواجہ نظام الدین نے والدہ ماجدہ کے حکم کی تعمیل کی، مگر بدایوں کے کوتوال کا لڑکا جو خواجہ نظام الدین کا ہم سبق اور خاص دوست تھا ڈھونڈتا دھانتا پہنچ گیا۔ اس نے پوچھا، کیوں کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ خواجہ نظام الدین نے جواب دیا، والدہ کا حکم ہے کہ آج کھانا مت کھانا، بات آئی گئی ہوئی۔ دوسری صبح والدہ نے پھر کہا، آج بھی ہم اللہ کے مہمان ہیں اور ہدایت کی کہ آج بھی کھانے کے وقت الگ بیٹھ جانا۔ مگر دوسرے دن کوتوال کا لڑکا پیچھے پڑ گیا کہ آج حلوہ لایا ہوں، آج تمہیں کھانا ضرور کھلاؤں گا۔ دو دن کے بھوکے تھے، اصرار سے صبر کا پیمانہ چھلک گیا۔ کوتوال کے لڑکے کی ضد مان لی اور کھاتے کھاتے بھول پن سے کہہ اٹھے کہ ہمارے ابا زندہ تھے تو ہماری اماں بھی حلوہ بنایا کرتی تھی۔ کوتوال کا لڑکا بولا، ہیں جب سے تمہارے ابا مرے ہیں تمہارے یہاں حلوہ نہیں بنا؟ شام کو گھر لوٹے تو سارا ماجرا والدہ سے کہا۔ والدہ نے فرمایا، تم دوست سے اغماز برتتے تو یہ بھی برا تھا، بالکل ٹھیک کیا، کھانا کھا لیا۔ اتنے میں کوتوال کے آدمیوں نے کنڈی کھٹکھٹائی کہ دو تھان کپڑے کے، ایک ایک بوری ربے اور شکر کی اور کچھ گھی کوتوال کی طرف سے بطور نظر لائے ہیں۔ خواجہ نظام الدین کی والدہ نے شکریہ کہلایا لیکن نظر قبول نہیں کی اور بیٹی سے فرمایا، میں مدد لینی چاہوں تو میرے باپ مدد کرنے کے قابل ہیں۔ غیرت باپ سے مدد لینا گوارا نہیں کرتی تو کوتوال سے مدد کیا لوں گی؟ آج سود بک گیا ہے اور اتنے پیسے آ گئے ہیں کہ میرے بچے کے کھانے میں کل حلوہ ہوگا۔ کوتوال کی نظر رکھ لیتی تو کوتوال کا لڑکا سوچتا کہ ہماری خیرات سے حلوہ بنا ہے۔
والدہ ماجدہ کی اسی تربیت کا نتیجہ تھا کہ خواجہ نظام الدین اولیاء عمر بھر بادشاہوں سے بے نیاز رہے. دوسرا واقعہ، خواجہ نظام الدین اولیاء بابا فرید الدین گنشکر رحمت اللہ علیہ سے خلافت حاصل کر کے دلی آ گئے تو اس قطع زمین پر مقیم ہوئے جس کے پہلو میں اب ہمایوں کا مقبرہ ہے. قیام گاہ یا خانقاہ کے کھنڈر اور دو کمرے چھت سمیت باقی ہیں، اور ایک کمرے کی چھت پر وہ ہشت محل چبوترا میں نے 1958 تک دیکھا ہے جس کا تاریخوں میں ذکر ہے. چبوترا صحیح سالم تھا. ایک رات چبوترے پر پلنگ بچھا تھا اور خواجہ نظام الدین لیٹے تھے. امیر خسرو حسن علائے سنجری اور مولانا سید محمد تین مسلمان اور راج کمار ہر دیو، تیتل دیو اور سنبل دیو تین ہندو، کل چھ صاحبان حسب بیان راج کمار ہر دیو مصنف چہل روزہ حاضر تھے. خواجہ نظام الدین اولیاء نے فرمایا، میں نے تم لوگوں سے کہا تھا کہ ایسی زبان کی ضرورت ہے کہ باہر کے مسلمان ہندوستان کے ہندو اس زبان میں ایک دوسرے سے گفتگو کیا کریں اور ایک دوسرے کو سمجھیں. امیر خسرو نے چند اشعار پڑھے جو عربی، فارسی اور ہندی کا مرکب تھے، اور بتایا کہ ایسے اشعار کی کتاب لکھ رہا ہوں، اس کا نام خالق باری رکھا ہے. خواجہ نظام الدین نے اشعار پسند فرمائے مگر کہا کہ ایسے گیت بھی لکھو کہ جنہیں بچے گلیوں میں گاتے پھریں اور بچیاں گھروں میں گائیں اور ہندو مسلمان انہیں اپنے معاشرے کا جز بنا لیں. چنانچہ اسی حکم کے پیش نظر امیر خسرو نے وہ چیزیں تصنیف کیں کہ قریباً 700 سال سے زندہ ہیں اور ان کی لذت اور تازگی قائم ہے. مثلاً امیر خسرو کا منڈھا، کاہے کو بیاہی بدیس بابل میرے مورے، ہم تو بابل تورے گھر کی چڑیاں چریں چگیں اور اڑ جائیں، اولے رے کولے گڑیاں چھوڑیں اور چھوڑا سہیلا ساتھ رے، ہوتے نہ دینی بابل زہر کی گٹی، اب کیا من پشتا ہے. دلہن کی رخصتی کا گیت ہے. منڈے اولوں نے بھی کہے ہیں اور آج کل کی ترقی یافتہ زبان میں کہے ہیں، لیکن دلوں کو برباتا امیر خسرو ہی کا منڈھا ہے. اس میں خواجہ نظام الدین اولیاء کی دعا کا اثر ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء سے اولیاء نے شادی نہیں کی تھی. یہ تیسرا واقعہ ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء نے شادی نہیں کی تھی. ایک بھانجے کو متبنا کر لیا تھا، نام ان کا بھول گیا ہوں. واقعات حافظے میں محفوظ ہیں، کتابیں پاس نہیں ہیں، تاہم الحمدللہ جتنا یاد ہے صحیح یاد ہے اور کتابوں کے حوالے سے یاد ہے. جن بھانجے کو متبنا کیا تھا ان کی تربیت اتنی کر دی تھی کہ جانشین بنانے کا خیال تھا. یکایک ان ہونہار بھانجے کا انتقال ہو گیا. اس کا خواجہ نظام الدین اولیاء نے بڑا غم کیا، اس قدر پشبردہ ہو گئے کہ چپ لگ گئی. مقربین خاص امیر خسرو وغیرہ دل بہلانے کی کوشش کرتے تھے لیکن کامیابی نہیں ہوتی تھی. ایک روز خانقاہ نظام الدین اولیاء کے قریب امیر خسرو نے دیکھا کہ ہندوؤں کے غول سرسوں کے پھول چڑھانے کالکا کے بندر جا رہے ہیں. وہاں پھول چڑھا کر بسنت کے میلے کا اب بھی آغاز کیا جاتا ہے.
جب بھی کیا جاتا تھا۔ خانقاہ کے اندر گئے معلوم ہوا امیر خسرو نے ہندوؤں سے تھوڑے سے پھول لے لیے اور حسن علائے سنجری وغیرہ کو ساتھ لیا اور خانقاہ کے اندر گئے۔ معلوم ہوا خواجہ نظام الدین اولیاء مرحوم بھانجے کی قبر والے گنبد میں بیٹھے ہیں۔ گنبد نہ جانے کس کی قبر کا تھا، اسی میں مرحوم بھانجے دفن کر دیے گئے تھے۔ یہ مقام خانقاہ سے دور اور مزار خواجہ نظام الدین اولیاء کے نزدیک ہے۔ امیر خسرو ساتھیوں سمیت وہاں پہنچے۔ وہ اقبال جن کے نام کی علامہ اقبال نے بیرسٹری پڑھنے جاتے وقت خواجہ نظام الدین اولیاء کی روح کو اپنی نظم التجاء مسافر میں لاج دلائی تھی، لاج رکھ لینا کہ میں اقبال کا ہم نام ہوں، گنبد کا دروازہ روکے کھڑے تھے۔ لیکن یہ حضرات کیا رکنے والے تھے، روکتے روکتے گھس گئے۔ خواجہ نظام الدین اولیاء ایک چوکور مستطیل پتھر کے اوپر تشریف فرما تھے۔ امیر خسرو نے اپنی ٹوپی ترسی کر لی اور تھرک کر شعر پڑھا، ہر قوم راست راہے دینے و قبلہ گاہے، من قبلہ راست کردم برطرف کچھ کچ کلاہے۔ اور شعر پڑھ کر سرسوں کے پھول پیر و مرشد کے قدموں میں ڈال دی۔ امیر خسرو کے ٹوپی ترچھی کرنے اور تھرکنے سے خواجہ نظام الدین اولیاء کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی اور بے اختیار دریافت کیا، کیسٹ کیا ماجرا ہے؟ امیر خسرو نے ماجرا بیان کر دیا کہ آج ہندو بسنت کا میلہ منانے اور کالکا کی مورتی پر سرسوں کے پھول چڑھانے جا رہے ہیں، میرا دل چاہا کہ میں بھی اپنے پیر و مرشد کے قدموں پر پھول نثار کروں۔ پھر اور فارسی اور ہندی اشعار برجستہ کہہ کر گانے شروع کیے، ساتھی ساتھ دیتے رہے، غرض ایسا سما باندھا کہ خواجہ نظام الدین اولیاء شگفتہ ہو گئے اور پھول قدموں میں سے ہٹا کر بھانجے کی قبر پر رکھ دیے اور امیر خسرو سے پوچھا، اپنے گھر جاؤ گے یا میرے ہمراہ چلو گے؟ امیر خسرو نے جواب دیا، نخفت خسرو مسکین ازیں حوث شبہ، کدید ابر لب پایت نہایت بخواب شود، اور پیر مرشد کے ہمراہ ہو لیے۔ اس واقعے کی یاد میں مسلمانوں نے بھی ہندوؤں کے موسمی میلے بسنت کو اپنا لیا۔ ہندو کالکا کے بت پر پھول چڑھا کر بسنت کی ابتدا کرتے ہیں اور مسلمان خواجہ نظام الدین اولیاء کے بھانجے کی قبر پر پھول چڑھا گئے۔ گنبد منہدم ہو چکا مگر قبر موجود ہے اور وہ پتھر بھی موجود ہے جس پر خواجہ نظام الدین اولیاء پھول کو قبول کرتے وقت تشریف فرماتے ہیں۔ درگاہ خواجہ نظام الدین اولیاء کے صاحبزادگان کے علاوہ دلی کے بکثرت مسلمان اس تقریب میں شریک ہوتے ہیں۔ میں بھی 1907 سے 1947 تک یعنی خواجہ حسن نظامی کی رفاقت سے دلی کو خیر باد کہنے تک ہر سال اس تقریب میں گیا ہوں۔ بھانجے کی قبر سے جلوس اول امیر خسرو کے مزار پر پھول چڑھاتا ہے اور پھر مزار خواجہ نظام الدین اولیاء پر۔ جلوس کی قیادت صاحبزادگان درگاہ کرتے ہیں اور ان کے آگے آگے قبال وہی تمام اشعار دہراتے چلتے ہیں جن سے امیر خسرو نے خواجہ نظام الدین اولیاء کا غم غلط کیا تھا۔